إنما يخشى الله من عباده العلماء. جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں دیوبند والے۔ جرأت کا نام ہے دیوبند والے، عالی مقام ہیں۔ آئیے اب میں ترانہ مدرسے کے بعد آپ حضرات کے سامنے نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم گنگنانے کے لیے اپنے صاحبزادے عزیزم محمد ثانی صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کروں گا کہ وہ آئیں اور نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم گنگنائیں، اور میں اپنے بڑوں سے درخواست کروں گا کہ اس بچے کو ہمیشہ اپنی دعا میں یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مزید کامیابی اور ترقی سے نوازیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں ایک نعت پیش کرتا ہوں، بہت ہی پیاری سی نعت ہے۔ ارشاد۔ تم جو چاہو خدا کی رضا دوستو، تم جو چاہو خدا کی رضا دوستو، تھام لو دا من مصطفیٰ دوستو۔ ماشاءاللہ۔ تم جو چاہو خدا کی رضا دوستو، تم جو چاہو خدا کی رضا دوستو، تھام لو دا من مصطفیٰ دوستو، دل میں
Yeah.